बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जवाद यूसुफ हूं और आप सबको अपने ऑफिशियल चैनल में खुश आमदीद कहता हूं। एक पॉसिबल मिलिट्री कन्फ्रंटेशन हमने आपको बारहा बताया कि तुर्किया और इसराइल के माबैन होने वाला है। 2 मिनट 14 सेकंड की एक वीडियो जारी की गई है प्राइम मिनिस्टर ऑफिस ऑफ इसराइल की जानिब से, और उसके अंदर बाज़ाब्ता तौर पर तुर्की के खिलाफ जो इकदामात किए गए हैं उनको तस्लीम किया गया है। और न सिर्फ तस्लीम किया गया है बल्कि एक ऐलान जंग भी इनडायरेक्टली कर दिया गया है कि तुर्किया ने अगर एक भी कदम आगे बढ़ाने की कोशिश की तो उनके खिलाफ हम कार्रवाई कर सकते हैं। तुर्किया ने क्या जवाब दिया नाज़रीन, उस पर भी आज की इस वीडियो में बात करेंगे। ये पॉसिबल मिलिट्री कन्फ्रंटेशन जो है, इस हवाले से डोनाल्ड ट्रंप भी बीच में कूद पड़े हैं और इसराइल की पिटाई होने वाली है नाज़रीन। वो किस तरीके से, वो तमाम तर फैक्ट्स आपके सामने रखेंगे। और तुर्किया की जानिब से जो इस वक्त एक पावर शो किया गया है, उस पावर शो के मुतालिक भी आपको बताएंगे। कुछ मिसाइल टेस्ट किए गए हैं, उसके मुतालिक भी आपको बताएंगे। और फिर इसके साथ साथ हजारों की तादाद में फौजियों को डिप्लॉय करना शुरू कर दिया है। 5% के करीब सीरिया के अंदर, शाम के एरिया में इस वक्त तुर्किया का असर और रसूख मुकम्मल तौर पर कायम है। और वहां पर तुर्किया की जो फोर्सेज हैं उन्होंने कंट्रोल हासिल कर लिया 5% एरिया। उस 5% एरिया से इसराइल को इतनी तकलीफ क्यों है और क्यों उनके खिलाफ पॉसिबली एक कार्रवाई का आगाज किया जा सकता है और कब यह आगाज किया जाएगा, इस पर भी आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। आबनाए हरमस के करीब नाज़रीन एक अमरीकी तैयारे को मार गिराया गया। किसने मारा है, कैसे मारा है, रडार से वो मुकम्मल तौर पर गायब हो चुका है। उस पर भी आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे नाज़रीन। पाकिस्तान, तुर्किया, सऊदी अरब के मक्का जॉइंट डिफेंस एग्रीमेंट में एक और इस्लामी मुल्क है, वो शामिल होने वाला है। और कहा यह गया है कि हम बिल्कुल शामिल होना चाहते हैं, लेकिन वो मुल्क एक ऐसा मुल्क है जिससे बड़ी तकलीफ होने वाली है भारत को। भारत को तकलीफ क्यों और कैसे होगी नाज़रीन, उस पर बात करेंगे। फिर इसके साथ साथ जो ईरान और अमेरिका के माबैन कशीदगी है वो फॉर द टाइम बीइंग हमें कम होती हुई दिखाई दे रही है, लेकिन जो सैंक्शंस है वो डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से काफी हद तक बढ़ा दी गई। उन सैंक्शंस के जवाब में कुछ स्टेटमेंट्स सामने आई हैं, चाइना की, रशिया की और ईरान की। बड़ी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट्स है, उन स्टेटमेंट्स के ऊपर भी आज की इस वीडियो में हम नजरसानी करेंगे नाज़रीन। सबसे पहले बताते हैं आपको कि इस वक्त तुर्किया की जानिब से कुछ वीडियोस जारी की गई हैं अपने वेपन्स के मुतालिक। तुर्किया क्या कहता है? तुर्किया कहते हैं हमारे पास ऐसे ऐसे मिसाइल हैं और ऐसे उन्होंने कामयाब तजर्बे किए हैं, अभी उन्होंने अनलीश किए हैं वो मिसाइल्स, ताकि अपनी ताकत को, अपनी पावर को एक्चुअली शो करवा सके। अब नाज़रीन वो मिसाइल्स कौन से हैं? सबसे पहले तो सुपरसोनिक मिसाइल्स आपने सुनी होंगे और हाइपरसोनिक। अब हाइपरसोनिक स्पीड के ऊपर ट्रैवल करने वाले मिसाइल्स कामयाबी से वो तुर्किया ने पूरी दुनिया के सामने रख दिए हैं कि ये हमारा वो सरप्राइज था जिसका हमने आज तक किसी से जिक्र नहीं किया। 10 मार्क से, आवाज की रफ्तार से 10 गुना ज्यादा तेजी से ट्रैवल कर सकते हैं। 10 मार्क की स्पीड से ज्यादा ट्रैवल कर सकते हैं नाज़रीन, इससे ज्यादा स्पीड है इसकी। और फिर द मोस्ट इंटरेस्टिंग पार्ट इज कि इसके अंदर इंटर कॉन्टिनेंटल मिसाइल्स भी मौजूद हैं। इंटर कॉन्टिनेंटल मिसाइल्स भी इसके अंदर मौजूद है, बैन अल बरियाज़मी मिसाइल भी इसके अंदर मौजूद है। 500 से ज्यादा मजीद जदीद स्टेल्थ टेक्नोलॉजी की हामिल आर्मर्ड गाड़ियां, हथियारों से लैस टैंक, फिजाइया, ये शाम में दाखिल हो चुकी है। 5% एरिया के ऊपर मुकम्मल तौर पर कंट्रोल उनका है। ये हम नहीं कह रहे, ये कह रहे प्राइम मिनिस्टर ऑफिस ऑफ इसराइल। 2 मिनट 14 सेकंड की एक वीडियो जारी की गई है, वो वीडियो आप देख लें। उस वीडियो के अंदर यह कहा जाता है कि जो 5% का एरिया है वो तुर्किया ने कब्जा कर लिया है। 1/10 हमारे पास है, मतलब हमसे ज्यादा, हमारे मतलब इसराइल कह रहा था कि बॉर्डर के करीब जो गोलान हाइट्स और दीगर इलाकों पर उन्होंने कब्जा किया है, कि हमसे 50 गुना ज्यादा एरिया इस वक्त तुर्किया के पास है। उनको कोई खतरा नहीं है, हमें इधर हिजबुल्लाह से भी, लबनानी मुजाहिमती तंजीम से खतरा है, ISIS से खतरा है, दीगर दहशतगर्द तंजीमों से खतरा है। तो वो ये चाहते हैं कि ये इसराइल की तरफ जो बढ़ रहे हैं, तुर्किया जो इसराइल की तरफ आगे बढ़ना चाहता है, जो तुर्किया इसराइल के ऊपर हमला करने का एक ख्वाब देख रहे हैं, हम ऐसा नहीं होने देंगे। तो इनडायरेक्टली उन्होंने इस बात की तस्दीक कर दी है कि जो हमले उन्होंने किए थे वो हमले इसलिए किए थे क्योंकि तुर्किया अपना असर और रसूख शाम में बढ़ा रहा था। तुर्किया को वो समझ रहे हैं कि वो उनका अगला हदफ इसराइल है और इसराइल की जानिब आगे बढ़ने से पहले उन पर हमला कर दिया जाए।
ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے اس حوالے سے اسٹیٹمنٹ بڑی تیزی سے گردش کر رہی ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ میں نے بارہا نیتنیاہو کو یہ سمجھانے کی کوشش کی کہ ترکوں کے ساتھ پنگا نہ لے، لیکن وہ میری بات نہیں مانتا. اب جو بھی ہوگا وہ اس کی سردرد ہے. تو یہ اس وقت ناظرین سچویشن ہے. پھر آن دی ادر ہینڈ اگر ہم دیکھیں تو ترکیہ کی جانب سے ہم نے آپ کو بتایا کہ جدید ترین اسلحہ وہ پہنچا دیا گیا ہے. یہ وہ قوم ہے، ترکیہ وہ قوم ہے جو کہ کوئی بھی بات ناظرین بھولتی نہیں ہے بلکہ یاد رکھتی ہے. ان کے حوالے سے کافی زیادہ پوسٹ بھی وائرل جا رہی ہے کہ اب وقت آ چکا ہے کہ خلافت عثمانیہ دوبارہ سے شروع کی جائے. 126 مقامات پر اس وقت ترکیہ نے اپنی فوجیں بھیجنا شروع کر دیے ہیں، اور وہاں پر ان کی فوجیں جب تک آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے پہنچ چکی ہوں گی. 20,000 سے زائد ترکیہ کے جدید ترین ٹرینڈ فوجی، اسپیشل کمانڈوز اور دیگر ان کی ملٹری کے جو امپورٹنٹ ونگز ہیں وہ اس وقت شام کے اندر موجود ہیں. 126 مقامات پر موجود ہیں اور شامی حکومت کے ساتھ معاہدوں کے تحت ان کی ایئر بیسز پر موجود ہیں، اور ان کے ساتھ ملٹری کوارڈینیشن اور کوآپریشن کے تھرو وہ وہاں پر مکمل طور پر انٹیگریشن کر چکے ہیں، ان کے ساتھ ان کی فوج کے ساتھ انٹیگریٹ ہو چکے ہیں. اب یہ بہت ایک الارمنگ سچویشن ہے اسرائیل کے لیے. اسی لیے انہوں نے بارہا یہ کہا کہ ترکیہ جو ہے ان کو ایک طریقے سے اپنا دشمن بھی قرار دیا اور ایک طریقے سے ان کے خلاف اعلان جنگ بھی کیا کہ ہم ان کو اسرائیل کی طرف بڑھنے نہیں دیں گے. یہ تو تقریباً 180-200 میل ہمارے ٹاؤنز ہماری سٹیز سے دور ہیں، تو چند منٹوں کے اندر یہ اسرائیل پہنچ جائیں گے. تو یہ کبھی بھی برداشت نہیں کیا جائے گا کہ یہ ہمارے شہروں پر پہنچے، ان کے میزائلز، ان کے راکٹس، ان کے فائٹر جیٹس. اسی لیے ہم نے اس پاسبل ملٹری انٹرونشن کی وجہ سے ہم نے یہ حملے کیے. اب ایک جانب یہ تمام تر صورتحال ہے، دوسری جانب ناظرین جو سینکشنز لگائی گئی ہیں ایران پر، چین نے اعلان کیا ہے کہ ہم ان سینکشنز کو نہیں مانتے. جو معاشی پابندیاں لگائی گئی ہیں ایران کو سرنڈر کرنے کے لیے، ایران کو جھکانے کے لیے، انہوں نے کہا ہم نہیں مانتے. روس بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نہیں مانتے. ڈسپائٹ آف دیٹ ٹریڈ ان کی ابھی تک جاری ہے، ٹیکنالوجی ٹرانسفر جاری ہے. اس میں پھر ناظرین ایک اور سرپرائز امریکہ کو یہ ملتا ہے کہ امریکہ کا ایک جدید ترین طیارہ آبنائے ہرمز کے اوپر جو نگرانی کر رہا تھا وہ اچانک سے ریڈار سے غائب ہو جاتے ہیں. اب ایک بحث چھڑ چکی ہے غائب کیسے ہوا، اچانک سگنل لاسٹ ہو گئے، انٹرسپٹ کیا ہوگا. اب ایران کی ڈرون ٹیکنالوجی یا پھر ایران کے میزائلز نے اس کو ہٹ کیا ہوگا، لیکن ابھی تک اس کی کنفرمیشن امریکہ نے نہیں دی. لیکن ریڈار سے غائب ہونا، بالکل اس کا نام و نشان مٹ جانا، اس کا مطلب یہی ہے کہ وہ تباہ ہو چکا ہے. اب اس کو امریکہ یا تکنیکی خرابی قرار دے گا، یہ بات کی بات ہے جب ان کی جانب سے کوئی کنفرمیشن سامنے آتی ہے. پھر ناظرین ایک اور بڑی امپورٹنٹ خبر ہے، اور امپورٹنٹ خبر اس لیے ہے بھارت کے لیے یہ بڑی تکلیف دہ خبر ہے. بنگلہ دیش نے پاکستان، ترکیہ اور سعودی عرب کا جو مکہ جوائنٹ ڈیفنس ایگریمنٹ ہے اس میں شمولیت پر آمادگی کا اظہار کر دیا اور اشارہ دے دیا کہ ہم بھی شامل ہونا چاہتے ہیں. بھارت کے لیے اس لیے مشکل اور پریشانی ہے کیونکہ ایک طرف پاکستان ہے، دوسری طرف چائنا ہے، تیسری طرف بنگلہ دیش ہے. تو تین اطراف سے ایکچولی بھارت کو گھیرا جا سکتا ہے. اور ترکیہ کی ٹیکنالوجی بھی بنگلہ دیش پہنچ چکی ہے، وہ وہاں پر ڈرون کی فیکٹری بھی بنانے کا عمل وہ بہت تیزی سے آگے بڑھ رہے ہیں. پھر ترکیہ کے ساتھ بھی ان کے بنگلہ دیش کے معاہدے ہیں. تو اس طریقے سے بھارت پوری دنیا میں تنہا ہوتا چلا جا رہا ہے، جس کی ان کو بڑی اس وقت تکلیف ہے. چائنا کی جانب سے ناظرین ایک اور بڑا تگڑا قسم کا سرپرائز دیا گیا. وہ سرپرائز کیا ہے؟ ایک ویڈیو بڑی تیزی سے سوشل میڈیا پر ٹرینڈ کر رہی ہے، گردش کر رہی ہے، جس کے اندر دیکھا جا سکتا ہے کہ امریکی B-2 بمبار طیارہ جو ہے اسی طرز کا چین کی جانب سے ایک بڑا خطرناک اور لیتھل قسم کا طیارہ بنایا جاتا ہے. لیکن یہ طیارہ 1.6 ٹائمز بڑا ہے B-2 بمبار طیارے سے. B-2 بمبار طیارہ جو کہ نیوکلیئر ویپنز لے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے، بنکر بسٹر بوم لے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے. اب ناظرین اس سے 1.6 ٹائمز بڑا طیارہ، اور وہ بھی اسٹیلتھ بمبار طیارہ چین کی جانب سے متعارف کروایا گیا ہے. بیک وقت 800 سے زائد ماہرین کی نشستوں کی گنجائش اور سہولت بھی اس میں موجود ہے. اینڈ دس از گوئنگ ٹو بی اے گیم چینجر ٹیکنالوجی. R&D پر، ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ پر جتنا پیسہ چین نے لگایا ہے وہ امریکہ کو انہوں نے کافی حد تک پیچھے چھوڑ دیا ہے. ایران کی جانب سے کہا گیا ہے کہ آپ کی یہ سینکشنز، آپ کی یہ پابندیاں ہمیں جھکا نہیں سکتی، پیچھے ہٹنے پر مجبور نہیں کر سکتی. اب امریکہ کو تسلیم کرنا ہوگا کہ انہیں شکست مل چکی ہے. اب انہیں تسلیم کرنا ہوگا کہ وہ جنگ ہار چکے ہیں، وہ پیچھے ہٹ جائیں. مذاکرات ہم کر لیں گے، لیکن زور زبردستی یا دھونس کی زبان میں اگر ہم پر کچھ امپلیمنٹ کروانے کی کوشش کی گئی تو ایسا بالکل بھی نہیں ہوگا. This has been made clear from Iranian side. اب دیکھتے یہ ہیں کہ
کیا ایران امریکہ کی جنگ رکتی ہے یا پھر یہ جو پاسبلی ہمیں مڈل ایسٹ کے اندر ترکیہ کے خلاف ایک طریقے سے اعلان جنگ کیا گیا ہے، ایک خطرناک جنگ پھر سے شروع ہوتی ہوئی دکھائی دیتی ہے؟ آپ کیا سوچتے ہیں ناظرین؟ اس حوالے سے کامنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے، اللہ نگہبان۔